गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो, गायस्टीन गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से बाबरकत हैं। शामिल होने के लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि हमारे साथ आज एक बहुत ही खसूसी मेहमान मौजूद हैं। ये एक मसाशुदा खादमा है और इन्होंने मुझे शिफा की कुदरत और मुअस्सर अंजीली बशारत के बारे में मुकम्मल तौर पर सिखाया है। तो आज पास्टर केट मैं आपको इस शो में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया। यहाँ आना मेरे लिए एजाज़ और खुशी की बात है, और तमाम नाजरीन को सलाम। आज आपके साथ खुदा की बातें बांटना मेरे लिए बाइसे खुशी है। तो अजीजो, पास्टर केट एक मसाशुदा खादमा है और इन्होंने 2 किताबें लिखी हैं, द लॉर्ड हु हील्स यू और अ पिक्चर ऑफ हेल्थ। आप ये दोनों किताबें amazon.au पर हासिल कर सकते हैं और आप इन्हें फिश पॉन्ड पर भी दरियाफ्त कर सकते हैं, और कुरंग ऑनलाइन पर भी। कुरंग ऑनलाइन अब ऑनलाइन सर्विस भी फराहम कर रहे हैं, तो आप इस किताब को वहां पर भी दरियाफ्त कर सकते हैं। द लॉर्ड हु हील्स यू, मुझे ये किताब बहुत पसंद है। और एक और चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मुझे यू वर्जन बाइबल प्लान भी बहुत पसंद है। कितने लोग इसको पढ़ चुके हैं, क्या आप बता सकती हैं? तकरीबन 30,000 लोग अब तक इस प्लान को पढ़ चुके हैं। हमारी दुआ है कि ये लोगों को खुदा के कलाम में गहराई तक ले जाए और उनकी शिफा के लिए उनमें ईमान पैदा करे, ये वाकई शानदार है। सके। अजीजों, मैं ये ईमानदारी से कह रहा हूँ कि जब भी मुझे अपनी हीलिंग थियोलॉजी को ताज़ा करने की जरूरत पड़ती है तो मैं यू वर्जन ऐप पर पास्टर केट का प्लान दोबारा पढ़ता हूँ। ये मुख्तसर, ताकतवर और मुकम्मल तौर पर बाइबल की अजीजों बुनियादों पर कायम है, और ये बहुत ही शानदार है। जब भी मैं इसे पढ़ता हूँ तो मैं यकीनी तौर पर अपने अंदर ताजगी को महसूस करता हूँ, और मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने इसे तरतीब दिया। ये एहसास की बात है। जी हाँ। तो एक बार फिर से हमारे दरमियान खुदा की अजीम खादमा पास्टर केट मौजूद हैं और हम इनसे बहुत सी चीजों को जानने वाले हैं। तो सबसे पहले आप अपने खानदान का तारुफ हमें करवाएं। मैं पिछले 36 साल से अपनी शादीशुदा जिंदगी खुशी से गुजार रही हूँ। हमने यीशु मसीह को कबूल करने के बाद फौरन शादी कर ली। हमारे 2 बालिग बच्चे हैं, बेटी एनालिसा और बेटा माइकल, और हमारी खूबसूरत बहू टोनिया। हम तकरीबन 28 साल से खिदमत गुजारी का काम कर रहे हैं। और वो शानदार खादिम हैं। शुक्रिया। C3 चर्च, जिसे उस वक्त क्रिश्चियन सिटी चर्च कहा जाता था, मैं तकरीबन 30 साल से शिफा के मौजू पर तालीम दे रही हूँ। इब्तिदा हीलिंग स्कूल से हुई, फिर बाइबल कॉलेज, नाइट स्कूल और डे स्कूल, और फिर C3 SYT में 10 साल तक हीलिंग सर्विस की क़यादत की। और आप भी पिछले साल हमारे साथ उस हीलिंग सर्विस का हिस्सा रहे, जो वाकई एक शानदार वक्त था। हमने बेशुमार शिफाएं और मौजज़ात देखे, कैंसर से शिफा, मुख्तलिफ बीमारियों से आज़ादी, नाबीना आंखों का खुल जाना और लोगों की समात का बहाल होना। हमने खुदा की कुदरत को काम करते देखा। उन्हीं तजुर्बात की बिना पर मैंने 2 किताबें पिक्चर ऑफ हेल्थ और द लॉर्ड हु हील्स यू लिखी हैं, ताकि लोगों की शिफा के सफर में मदद कर सकूं। और मेरी दूसरी पेशावराना जिम्मेदारी ये है कि मैं एक फार्मासिस्ट भी हूं। हमें अद्वियात की जरूरत होती है और हमें डॉक्टर की जरूरत होती है। देखिए, खुदा डॉक्टर और दवाओं के जरिए से भी लोगों को शिफा दे सकता है, क्योंकि खुदा ने इंसान को इल्म दिया है। और पास्टर केट, आपने जो अभी बात कही, ये वाकई बहुत खूबसूरत थी और मेरे दिल को छू गई कि आपने ये किताबें लोगों की मदद के लिए लिखी हैं, और यही हमारी खिदमत का मकसद है कि हम लोगों की मदद कर सकें और इसके वसीले से वो खुदा की मोहब्बत को जानें, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के बारे में जानें, क्योंकि हम खुद उस आज़ादी, मोहब्बत, खुशी और फजल का तजर्बा कर चुके हैं, और हम चाहते हैं कि ये खुशखबरी जो हमारे पास है हम दूसरे लोगों तक भी पहुंचाएं। पास्टर केट, मैं आपकी तमाम खिदमात को सराहता हूं, और उस शिफाइया इबादत की टीम के तौर पर मेरा वहाँ खिदमत करना बहुत ही बाबरकत रहा, और ये वाकई ही शानदार था। और मेरे पास आज भी वो गवाहियाँ महफूज हैं जो कि उस शिफाइया इबादत के जरिए से लोगों ने पाई।
بہت سے لوگوں نے معجزات پائے اور یہ پاسٹر کیٹ کی شفائیہ عبادت کی بدولت ہے جو وہ 10 سال سے کر رہی ہیں. خدا کی تعریف ہو، خدا کی تعریف اور اس کا شکر ہو. آمین آمین. تو پاسٹر کیٹ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ خدا کے ساتھ تعلق میں کس طرح سے آئیں؟ یہ تقریباً 36 سال پہلے کی بات ہے. میرا خاندانی پس منظر انتہائی گھریلو تشدد اور ہر قسم کی بدسلوکی سے بھرا ہوا تھا، اور اس تشدد کا اثر خاندان کے ہر فرد پر مختلف انداز میں پڑا. جہاں تک میری بات ہے، میں بچپن سے لے کر 25 سال کی عمر تک مسلسل بیمار رہی. جب میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا اس وقت بھی میں کئی بیماریوں میں مبتلا تھی. بعض اوقات ڈاکٹر کہتے تھے یہ تو نصابی مثال ہے، ہم ایسی حالتیں عام طور پر نہیں دیکھتے. میں نے اپنی نصف سے زیادہ اسکولنگ بیماری کی وجہ سے کھو دی، لیکن جب میں نے مسیح کو قبول کیا تو خدا نے مجھے ان تمام بیماریوں سے شفا دی. پھر میرے ایک بہن بھائی نے نجات پائی. مجھے نہیں معلوم کیوں، لیکن ہمارا خاندان اور دوستوں کا حلقہ مسیحیت کے خلاف کافی سخت رویہ رکھتا تھا. جب اس نے ہمیں چرچ آنے کی دعوت دی تو ہمارا جواب یہی تھا، نہیں، یہ تو کوئی فرقہ ہوگا، ہم وہاں نہیں جائیں گے. لیکن اس کے ایک دوست نے بڑی محبت سے مجھ میں دلچسپی لینا شروع کی. وہ عجیب انداز میں نہیں بلکہ دوستانہ طریقے سے پوچھتا تھا اب کیسی ہیں زندگی، کیسی گزر رہی ہے. مجھے احساس نہیں تھا کہ خدا آہستہ آہستہ میرا دل نرم کر رہا ہے. ایک دن میں اپنے بھائی کے گھر باربیکیو میں گئی ہوئی تھی. بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے میرے لیے ایک منصوبہ بنایا ہوا تھا. وہاں ایک سابق پاسٹر موجود تھے. انہوں نے مجھے کونے میں بٹھایا اور پوری سنجیدگی کے ساتھ خوشخبری سنانا شروع کر دی. میں دل میں سوچ رہی تھی میں کسی اور کے گھر میں ہوں، اس لیے ادب سے سن لیتی ہوں. حقیقت میں توجہ نہیں دے رہی تھی، بس خاموشی سے سن رہی ہوں اور پھر گھر چلی جاؤں گی. لیکن جب میں گاڑی میں بیٹھی تو اچانک خداوند کی خوشی نے مجھے گھیر لیا. مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میں خوشی سے پھٹ جاؤں گی. اور خوشی تو میری زندگی کا عام تجربہ کبھی نہیں تھی، کیونکہ میں نے بہت تکلیفیں جھیلی تھیں. گھر واپسی کے راستے میں میں خوشی سے بھر گئی. میں گا رہی تھی. مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے گاڑی نور سے بھر گئی ہو. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن میں جانتی تھی کہ کچھ ہوا ہے. اس کے بعد بھی 6 ماہ گزر گئے اور میں چرچ نہیں گئی. لیکن ہر ہفتے کی رات میرے اندر سے ایک نرم سی آواز آتی، کل چرچ جانا ہے. مجھے یہ بات بہت حوصلہ دیتی ہے. کیونکہ اگر آپ کسی کے لیے دعا کر رہے ہیں تو روح القدس اس کے دل میں کام کر رہا ہوتا ہے. وہ صرف نجات کے بعد بات کرنا شروع نہیں کرتا بلکہ پہلے سے ہی دلوں میں کام کر رہا ہوتا ہے. وہ صرف نجات کے بعد بات کرنا شروع نہیں کرتا بلکہ پہلے سے ہی دلوں میں کام کر رہا ہوتا ہے. روح القدس میرے اس وقت کے بوائے فرینڈ جو آج میرے شوہر ہیں ان سے بھی بات کر رہا تھا. میں نے تقریباً 6 ماہ تک اس آواز کو نظر انداز کیا، لیکن پھر آخر کار چرچ چلی گئی. پہلے ہفتے میں صرف یہ دیکھنے گئی تھی کہ یہاں کیا ہوتا ہے اور آیا یہ سب عجیب تو نہیں. دوسرے ہفتے میں آگے گئی اور پھر یسوع مسیح کو قبول کیا اور پاسٹر فل پرنگل نے میرے لیے دعا کی. اور مجھے جو پہلی چیز یاد ہے وہ یہ ہے کہ جب میں چرچ سے نکلی تو میری زندگی کا سارا خوف ختم ہو گیا. میری کمر ایک کار حادثے کی وجہ سے شدید زخمی ہو چکی تھی. میری ریڑھ کی ہڈی کے مہرے تک باہر نکل آئے تھے اور میں ہر وقت درد میں رہتی تھی، لیکن وہ درد چلا گیا. خدا کا شکر ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو گیا. سب کچھ ٹھیک ہو گیا. اور پھر اسی ہفتے مجھے احساس ہوا کہ جن بیماریوں کے ساتھ میں برسوں سے زندگی گزار رہی تھی وہ بھی ختم ہو چکی تھی. سب کچھ چلا گیا. ہم حیران رہ گئے کیونکہ خدا ہماری زندگی میں کام کر رہا تھا، لیکن میرے پاس خدا کی قدرت کا ذاتی تجربہ تھا اور یہی میری خدمت کا مقصد بن گیا کہ لوگ خدا کی حضوری اور اس کی قدرت کا تجربہ کریں. کیونکہ جب آپ اس کی حضوری کا تجربہ کرتے ہیں تو وہ ہر دلیل اور ہر شک پر غالب آ جاتی ہے. خدا نے ہماری پوری زندگی بدل دی. بعد میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں دوبارہ بیمار ہوئی. اس مرتبہ شفا فوری نہیں ملی بلکہ وقت کے ساتھ ملی. ڈاکٹر نے ہمیں بتایا کہ ہم کبھی بچے پیدا نہیں کر سکیں گے، لیکن خداوند نے شفا دی. اس نے ہمیں اولاد عطا کی اور ماضی کے تمام جذباتی زخموں کو بھی شفا بخشی. یہ شاندار تھا. خدا کی تعریف ہو. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں پاسٹر کیٹ کے بچوں سے یعنی مائیکل اور اینالیسا سے ملا ہوں اور میں خدا کے معجزاتی کام کا گواہ ہوں. ان کا خاندان واقعی خوبصورت خاندان ہے. پاسٹر رچرڈ اور پاسٹر کیٹ C3 چرچ کے مضبوط ستون رہے ہیں جس کو کرسچن سٹی چرچ کہا جاتا ہے، اور انہوں نے خدا کی محبت یسوع مسیح کے فضل کو عزیز و جان کر اپنی زندگی دوسروں کی خدمت کرنے کے لیے وقف کر دی. آپ بھی اسے حاصل کر سکتے ہیں. آپ ایمان لا کر اسے حاصل کر سکتے ہیں.
اور میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ جانیں کہ خدا آپ سے بے حد محبت کرتا ہے اور وہ آپ کی زندگی کے لیے مقصد رکھتا ہے اور وہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ آپ کی گواہی سن کر میں واقعی پرجوش ہو رہا ہوں۔ آپ نے زندگی میں بہت سی مشکلات کا سامنا کیا، مگر خدا کی بھلائی کے ذریعے سے آپ نے شفا یابی پائی۔ آپ نے مختصر سا ذکر کیا، مگر میں جاننا چاہتا ہوں کہ خدا نے آپ کی زندگی میں کیا کیا بڑے کام کیے اور آپ اب کیا کر رہی ہیں۔ یہ تقریباً ہماری شادی کے تقریباً 9 ماہ بعد شروع ہوا۔ اچانک مجھے ایک خودکار مدافعتی بیماری آٹو امیون ڈیزیز نے آ لیا۔ میں ڈاکٹر کے پاس فوراً جانے والی نہیں تھی، اس لیے میں نے اسے بہت دیر تک نظر انداز کیا۔ بیماری اس حد تک بڑھ گئی کہ میرے جسم کے مختلف اعضاء کام کرنا بند ہو گئے تھے۔ میں شدید کمزوری اور تکلیف کا شکار ہو گئی تھی۔ اسی دوران ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ مختلف وجوہات کی بنا پر ہم کبھی بچے پیدا نہیں کر سکیں گے۔ مختصر یہ کہ انسانی لحاظ سے یہ ناممکن دکھائی دیتا تھا۔ اس وقت میں نے خدا کے کلام میں گہرائی سے جانا شروع کیا۔ میں نے شفا کے بارے میں بہترین تعلیمات سنی، خدا کے وعدوں کا اقرار کیا، دعا کی اور ہر قربان گاہی دعا آلٹر کال میں شرکت کی۔ 18 ماہ گزر گئے۔ ایک دن میں اپنے گھر کے کمرے میں بیٹھی تھی اور میں نے خدا سے کہا، خداوند میں وہ سب کچھ کر چکی ہوں جو میں جانتی تھی، لیکن میں نے اب بھی شفا نہیں پائی۔ تب روح القدس نے بہت واضح طور پر مجھ سے بات کی۔ اس نے فرمایا، تم اب بھی اپنے آپ کو بیمار سمجھتی ہو۔ پھر خدا مجھے ایک سفر پر لے گیا۔ اس نے مجھے صرف شفا پر ایمان رکھنے سے آگے بڑھایا اور سکھایا کہ شفا کو عملی طور پر کیسے حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ جاننا بہت اچھا ہے کہ خدا شفا دینے والا ہے، اور یہ بھی جاننا شاندار ہے کہ یسوع نے ہر بیماری اور ہر کمزوری کے لیے شفا مہیا کر دی ہے، لیکن ہمیں یہ بھی سیکھنا ہے کہ اس شفا کو کیسے قبول کیا جائے۔ اسی تجربے کے نتیجے میں میری پہلی کتاب پکچر آف ہیلتھ لکھی گئی۔ یہ اس تبدیلی کا خلاصہ ہے جو خداوند نے مجھے دکھائی، یعنی صرف شفا پر ایمان رکھنے سے آگے بڑھ کر اس شفا کو اپنی زندگی میں عملی طور پر جینا اور اس میں چلنا۔ یہ واقعی ہی حیرت انگیز ہے، اور میں آپ سب کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ آپ اس کو ضرور حاصل کریں۔ Amazon.au پر یہ دستیاب ہے، آپ اس کتاب کو ضرور حاصل کریں۔ جی ہاں، اس سفر کے دوران خداوند نے مجھے یہ دکھایا کہ اکثر مسئلہ 2 مختلف نقطۂ نظر کا ہوتا ہے۔ ایک ہمارا اپنا نقطۂ نظر ہے جو ہماری جسمانی حالت، احساسات اور حالات پر مبنی ہوتا ہے۔ جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو ہمارے تمام حواس ہمیں بیماری کی حقیقت دکھاتے ہیں، خاص طور پر اگر بیماری شدید یا لمبے عرصے سے ہو۔ پھر ہم اسی زمینی نقطۂ نظر سے آسمان کی طرف دعا کرتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں، کلام کا اقرار کرتے ہیں، بار بار دعا کے لیے آگے جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات کچھ بدلتا ہوا نظر نہیں آتا کیونکہ خدا کی قدرت ہمارے انسانی نقطۂ نظر پر کام نہیں کرتی۔ خدا کا نقطۂ نظر بالکل مختلف ہے۔ وہ صلیب سے مکمل کام کو دیکھتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ شفا پہلے ہی مہیا کی جا چکی ہے۔ وہ یسوع مسیح میں مکمل اور انجام پائے ہوئے کام کو دیکھتا ہے۔ جب ہم اس کے نقطۂ نظر سے چیزوں کو دیکھنا شروع کرتے ہیں اور خود کو اس جگہ پر رکھتے ہیں تو خدا کی قدرت وہیں موجود ہوتی ہے۔ آپ کو کچھ زبردستی پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ جذباتی جوش یا انسانی کوششوں کا نام نہیں، ایمان ایک آرام کی حالت ہے، اور ایمان کے پاس بینائی ہوتی ہے۔ جب آپ خدا کے کلام پر غور کرتے ہیں اور خدا کی ذات اور اس کے کام کو دیکھتے ہیں تو اس کی قدرت آپ کی زندگی میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور آپ ایمان کے مطابق چلنے لگتے ہیں۔ ایمان خدا کے نقطۂ نظر کو دیکھتا ہے۔ جب پولس رسول کہتا ہے کہ ہم ایمان سے چلتے ہیں نہ کہ دیکھنے سے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اندھا دھند چلتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ شاید کچھ ہو جائے گا، بلکہ ایمان خدا کی نظر سے دیکھتا ہے، اور جب آپ اس کی ذات اور اس کے کام کو دیکھ لیتے ہیں تو خدا کی قدرت اور طاقت آپ کی زندگی میں کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ جی ہاں، اور آپ اس روشنی میں چلنے لگتے ہیں۔ یہ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ جی ہاں، بالکل۔ دیکھیں، یہ واقعی بہت اہم بات ہے اور یہ ایک ترغیب کی طرح ہے۔ دیکھیں، میری اپنی شفا کے تجربے میں بھی بالکل ایسا ہی ہوا۔ میں نے بھی مافوق الفطرت طور پر شفا پائی، اور میری بھی کہانی کچھ اس طرح سے ہی ہے۔ دراصل میں بھی گھریلو تشدد والے ماحول میں ہی پلا بڑا ہوں۔ میں اس وقت 12 سال کا تھا اور میں نے بائبل کلاس کے دوران میں نے حقیقی طور پر نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کیا۔ تو جیسا کہ پاسٹر کیٹ کہہ رہی ہیں، شفا کے بارے میں جاننا کافی نہیں بلکہ اس پر ایمان لانا عزیز و کافی ہے۔
آپ کو خود کو شفا یافتہ دیکھنا ہوگا, آپ کو خود کو فتح مند دیکھنا ہوگا, آپ کو خود کو تندرست دیکھنا ہوگا. دیکھیں عزیزو, آپ کو خود کو خوش, مضبوط اور آزاد دیکھنا ہوگا. حتیٰ کہ جب میں بیمار تھا, ڈاکٹرز نے مجھ سے کہا تھا کہ میں کبھی بھی بچے پیدا نہیں کر سکوں گا, اور اگر میں شادی کر بھی لیتا ہوں تو میری بیوی کو میری دیکھ بھال ایک معذور شخص کی طرح کرنی پڑے گی. اور ڈاکٹرز کہتے تھے کہ میرے حالات اس قدر بدتر ہوں گے کہ میں چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہوں گا. اور اکثر ڈاکٹرز نے میرے لیے زیادہ امید ظاہر نہیں کی, لیکن دعا کی جگہ پر میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنی پوری قوت کے ساتھ یسوع مسیح کے پیچھے چلوں گا, اپنی پوری قوت کے ساتھ. اور میں نے شفا کے بارے میں آیات کو یاد کرنا شروع کیا, اور جیسا کہ پاسٹر کیٹ نے کہا, میں نے خود کو شفا یافتہ دیکھنا شروع کیا, کیونکہ یسوع صلیب پر ہمیں شفا دے چکا ہے. میں پہلے ہی اس کے وسیلہ سے شفا پا چکا تھا. میں اپنی شفا کو کما نہیں سکتا تھا, نہ ہی میں اس کے لائق تھا, مگر یسوع مسیح کے وسیلہ سے میں اپنی شفا یابی کو پا چکا تھا. اور پھر لہروں کی مانند, لہروں کی مانند, لہروں کی مانند, محبت کی لہریں, امن کی, زندگی کی اور خوشی کی لہریں. اور میں نے روشنی دیکھی کہ یسوع مسیح میرے دل, میری روح, میرے جسم میں اتر گیا, اور میں نے جانا کہ میں شفا یابی پا چکا ہوں. اور اگلی صبح جب میں اٹھا تو میں مکمل شفا یاب تھا. اب مجھے دن میں 18 گھنٹے سونے کی ضرورت نہیں تھی. دھندلا نظر آنا ختم ہو گیا, میری ناک سے خون آنا بند ہو گیا, سر کی شدید درد ختم ہو گئی تھی, اور میں اپنی معمول کی زندگی میں واپس لوٹ آیا. اور میں دن میں 8 سے 9 گھنٹے ہی سونے لگا. میری بیوی کبھی کبھار 10 گھنٹے سو لیتی ہے. اور میں اس قابل تھا کہ میں اپنی معمول کی زندگی میں واپس آؤں, اور میں شادی شدہ ہوں, اور میرے عزیزوں 2 خوبصورت بچے ہیں. دیکھیں, ہم اس بات کا زندہ ثبوت ہے کہ یسوع ہی شفا دیتا ہے. صرف یسوع مسیح ہی شفا دیتا ہے. وہ بھلا ہے, وہ آپ کے ساتھ ہے, وہ آپ کے لیے ہے, اور وہ آپ سے بے حد محبت کرتا ہے, اور وہ آپ کی زندگی کے لیے منصوبے رکھتا ہے. اور عزیزوں, میرے پاس اس بات کا میڈیکل پروف ہے. اور دیکھیں, ایک MRI یہ بتا رہی تھی کہ میرے ذہن میں وائٹ میٹر برین لیشنز کے دھبے ہیں, اور وہ نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن میں نے اپنی دعا کی جگہ پر خدا کی محبت کا مفوق الفطرت تجربہ کیا. اور اس سے پہلے کہ میں دوبارہ کالج جاتا, میں نے ایک اور MRI کروائی, اور وہ بالکل درست تھی. کوئی دھبے باقی نہیں تھے. وائٹ میٹر برین لیشنز کے کوئی بھی دھبے وہاں نہیں تھے, اور میں بالکل ٹھیک تھا, اور میری MRI بالکل ٹھیک تھی, اور تمام قسم کے علامات مکمل طور پر ختم ہو گئے یسوع مسیح کے نام میں. دیکھیں, ہم اس بات کا زندہ ثبوت ہے کہ یسوع مسیح ہی شفا دیتا ہے. دیکھیں, میں آپ کو ایک ترغیب دیتا ہوں کہ آپ شفا دینے والے کو تلاش کریں, نہ کہ شفا کو. شفا دینے والے کو تلاش کریں. خدا کے چہرے کی تلاش کریں, نہ کہ صرف اس کی نعمتوں کی تلاش کریں. ہمیشہ دینے والے کو دیکھیں, نہ کہ ہمیشہ برکتوں کی طرف دھیان کریں. خدا کی تلاش کریں, اس کی ذات کو ڈھونڈو, نہ کہ صرف اس کے کاموں کو. آپ نے جو کہا میں اس سے متفق ہوں. جیسے کہ آپ نے خود کو شفا یافتہ دیکھا, میں نے بھی اسی طرح خود کو شفا یافتہ دیکھا. دیکھیں, یہ محنت سے نہیں ہوا, نہ کہ کمانے سے, بلکہ اس کو قبول کرنے سے یہ ہوا. ہم نے صرف اپنے ذہن کا نظریہ بدلا اور شفا کو قبول کیا. اور خدا کی تعریف ہو. ان کے 2 بچے ہیں جو کہ خدمت گزاری کا کام کر رہے ہیں, اور پاسٹر کیٹ مجھے بائبل کالج میں بھی پڑھا چکی ہیں, اور ان کے ہسبینڈ پاسٹر رچرڈ بھی عظیم آدمی ہیں. اور یہ سارا خاندان مل کر خدا کے کھیت میں کام کر رہا ہے. خدا سب کچھ کر سکتا ہے. وہ ہر ٹیسٹ کو ٹیسٹمنی میں تبدیل کر سکتا ہے, اور ہر میس کو میسج میں بدل سکتا ہے. دیکھیں, وہ بھلا خدا ہے, اور وہی کل کائنات کا خالق ہے. وہ آپ سے محبت کرتا ہے, وہ آپ سے محبت کرتا ہے, آپ سے محبت کرتا ہے. کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں, خداوند فرماتا ہے, یعنی سلامتی کے خیالات, برائی کے نہیں, تاکہ تم کو نیک انجام کی امید بخشوں. تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے, اور میں تمہاری سنوں گا. یہ یرمیہ 29:11 سے 13 میں مرقوم ہے. یہ دل سے دل تک کا تعلق ہے. پورے دل سے خداوند کی تلاش کریں, اور آپ اسے دریافت کریں گے. پاسٹر کیٹ, میں آپ کی باتوں سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں. آپ کی شاندار گواہی ہے کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کیا ہے. میں جانتا ہوں کہ آپ آج کل مختلف گرجا گھروں میں خدا کے پیغام کو سنا رہی ہیں, اور آپ C3SYD کی پاسٹر بھی ہیں, اور آپ کے پاس شفا کی نعمت بھی ہے. عزیزو, آپ بنا تکلف ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور اگر آپ پاسٹر کیٹ کو اپنے پروگرام میں بلانا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور لکھیں. اور میں جانتا ہوں کہ یہ بہت بابرکت خادمہ ہیں, اور ان کے پاس پیغام سنانے کی بھی برکت ہے, اور یہ بہت اچھا بولتی ہیں, اور یہ جب بھی بولتی ہیں یہ دوسروں کے لیے حوصلہ مندی کا باعث بنتی ہیں. اور میں جب بھی ان کے پاس بیٹھتا ہوں میں خود کو حوصلہ مند محسوس کرتا ہوں. یہ ہمیشہ حوصلہ مندی دیتی ہیں. اور پاسٹر کیٹ, اس سے پہلے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں, میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ Amazon.com.au پر, اور کورونگ ویب سائٹ پر, اور
फिश पॉन्ड पर, बुकटोपिया पर और यू वर्जन बाइबल ऐप पर भी आप इसे दरियाफ्त कर सकते हैं। द लॉर्ड हु हील्स यू और अ पिक्चर ऑफ हेल्थ। एक चीज़ जो मुझे बहुत पसंद है, और ऐसा नहीं है कि मुझे बाकी पसंद नहीं, मुझे वो भी पसंद है, मगर एक ख़ास चीज़ जो मुझे पसंद आई यूहन्ना की अंजील में ये मरकूम है, अगर यीशु मसीह के तमाम मौजज़ात और उसकी शिफा को लिखा जाता तो तकरीबन दुनिया की किताबें कम पड़ जाती। अजीज़ों, देखें ये खुदा के जिंदा कलाम में मरकूम है, और देखें खुदा का कलाम सच्चा है। तो बाकी मौजज़ात जो कि अंजीलों में मौजूद हैं वो क्यों लिखे गए? पास्टर केट इसके बारे में आपको बताएंगी, क्योंकि हमें हर एक मौजज़ात से सीखने की ज़रूरत है। हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम उनमें से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखें। देखिए, वो औरत जिसके खून जारी था, उसने यीशु मसीह को तलाश किया और यीशु मसीह को छुआ, ठीक है। और देखिए, अंधा बरतमाई, उसने भी यीशु मसीह को तलाश किया, तो हमें भी यीशु को तलाश करना है। हमें हर मौजज़े से कुछ ना कुछ सीखना है, क्योंकि अनाजील में जो मौजज़ात हैं उन सब का एक ख़ास मकसद है। आपका बहुत शुक्रिया कि आप आज हमारे साथ शामिल हैं और आपने हमें अपनी गवाही सुनाई। ये मेरे लिए बहुत बाबरकत रही। पास्टर केट, क्या आप सब लोगों के लिए शिफायाबी की दुआ करेंगी और फिर हम आगे बढ़ेंगे? हम अपनी आंखें बंद करते हैं, अपने हाथ उठाते हैं। ये सपुर्दगी की इलामत है, ताकि हम अपने दिल खुदा के लिए खोल सके और उसे हासिल कर सके, शिफायाबी को हासिल कर सके। ऐ खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, हम तुझे बुलंद करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू वही खुदावंद है जो हमें शिफा देता है। तूने खुद ऐलान किया है कि तू ही शिफा देने वाला खुदा है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं जो आप करते हैं, ये आपकी ज़ात है। आप ही शिफा देने वाले हैं, और मैं आपका शुक्र अदा करती हूँ यीशु कि आप सलीब पर गए। आपने ना सिर्फ हमारे गुनाह और सज़ा अपने ऊपर ली और हमें अब्दी ज़िंदगी दी, बल्कि आपने हमारी बीमारियाँ और दर्द भी अपने ऊपर ले लिए। आपने वो सब जहनी और जज्बाती सदमात भी उठाए। यसाया 53 के मुताबिक आपने सब कुछ अपने ऊपर ले लिया ताकि हमें शिफा मिल सके। आपके खून बहाने और मार खाने के वसीले से हम शिफा पा चुके हैं। बस हम आप पर ईमान रखते हैं खुदावंद, और मैं शुक्र करती हूँ ऐ रूहुल कुद्स कि आप यीशु की चीज़ों को लेकर हमें ताकत के साथ जाहिर करते हैं। मैं दुआ करती हूँ कि आप अपनी कुदरत हर उस शख्स की ज़िंदगी में जाहिर करें जो आज ये देख रहा है। उनको भर दें ऐ खुदावंद मसीह की शिफा देने वाली कुदरत से। मैं जिस्मों में शिफा का ऐलान करती हूँ। मैं हुक्म देती हूँ कि कैंसर अभी यीशु के नाम में जिस्मों से निकल जाए। मैं शिफा का ऐलान करती हूँ। मैं ज़िंदगी और ज़्यादा फरावानी वाली ज़िंदगी का ऐलान करती हूँ। मसीह की ज़िंदगी अभी आपके जिस्मों में भर जाए और तमाम कैंसर, तमाम बीमारियाँ जिस्मों से निकल जाएं। मैं देख रही हूँ कि आर्थराइटिस, जोड़ों की बीमारी शिफा पा रही है। मैं हुक्म देती हूँ कि सूजन और जोड़ों की तकलीफ अभी जिस्मों से दूर हो जाए। हाथ और उंगलियाँ सीधी हो रही हैं, पाँव की उंगलियाँ सीधी हो रही हैं, कूल्हे के जोड़ खुल रहे हैं, रीढ़ की हड्डी के अंदर अभी शिफा और आज़ादी आ रही है। मसीह की शिफा देने वाली कुदरत के जरिए ऐ खुदावंद, हम तेरे शिफा देने वाले फजल का शुक्र अदा करते हैं जो हर एक को भर रहा है। हाँ खुदावन, तेरी हुजूरी उनको भर रही है। रूहुल कुद्स तो इनके दिलों के साथ कलाम कर। हम हर एक के लिए शुक्र करते हैं और हम मानते हैं कि तू उनकी ज़िंदगी में अजीम काम करने वाला है और अपनी अजीम मोहब्बत को जाहिर करेगा यीशु के नाम में। आमीन। खुदावन तेरा शुक्र हो। आमीन आमीन आमीन। मैं देख रहा हूँ कि किसी को टांगों का मसला है, वो टांगे यीशु मसीह के नाम से शिफा पाएं। वो बीमार टांगे यीशु मसीह के कादिर नाम से शिफा पाएं। उठे और चलें, उठे और चलें, उठे और चलें, उठे और चलें। देखिए, जिसे पतरस ने कहा था, चांदी सोना तो मेरे पास नहीं, मगर जो मेरे पास है वो मैं तुझे दिए देता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से चल फिर। मैं यीशु मसीह की कुव्वत और ताकत से आपके लिए शिफायाबी को मांगता हूँ। रूहुल कुद्स आप पर जाहिर हो। मैं रूहुल कुद्स की शिफा बख्श कुव्वत को जाहिर करता हूँ। तू वो कर जो तू करना चाहता है। खुदावन, जो तेरी तरफ से नहीं, मैं उसे हुक्म देता हूँ कि अभी और इसी वक्त निकल जाए और तेरी खास मर्जी इस शख्स पर आए। रूहुल कुद्स, तेरी शिफा बख्श कुव्वत इस पर आए। हर हड्डी, हर पट्टे, हर एक टिश्यू पर खुदावंद मैं तेरे पाक रूह को मांगता हूँ। हर एक हड्डी यीशु मसीह के नाम से ठीक हो जाए। रूहुल कुद्स, तू जाहिर हो, जाहिर हो, जाहिर हो, जाहिर हो, जाहिर हो। तेरी शिफा बख्श कुव्वत जाहिर हो। यीशु मसीह के कादिर नाम में ऐसा ही हो।
आमीन। आमीन। तो आज शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया। मैं चाहता हूं कि आप अगले हफ्ते इसके नेक्स्ट एपिसोड में हमारे साथ जरूर शामिल हों। हम पास्टर केट के साथ इसका दूसरा हिस्सा करेंगे, पिक्चर ऑफ हेल्थ एंड द लॉर्ड हु हील्स यू। हम इन किताबों के बारे में पास्टर केट से बहुत कुछ जानने वाले हैं जो कि आपके लिए फायदेमंद होगा। मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि आप जरूर शामिल हों, और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि खुदा आपसे बेहद मोहब्बत करता है। आप ये जान लें जी कि हाँ, खुदा आपसे बिल्कुल। मोहब्बत करता है। वही शिफा देने वाला है, वही भला है, वही खुदा है, और वो आपसे मोहब्बत करता है। और मैं दुआ करता हूं कि आप खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से बाबरकत रहें और ताउम्र खुदा की बरकत को हासिल करते रहें। मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए मोहब्बत भेज खुदा रहा हूँ। बरकत दे। बाय। बाय। मेरे प्यारे अजीजों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है तो अजीजों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं, या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है, और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा, जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया। आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूहुल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है, और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। आमीन। मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे। गाइस टीम के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे, और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं। मेरा ईमान है कि अगर आपने बपतिस्मा पाया है और अगर आप बुलाए गए हैं तो आप मुकर्रर किए गए हैं, मसा किए गए हैं, चुने हुए हैं और पाक हैं, और आप हलीम हैं। सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत तो आप अपने मौजज़े के लिए नाउमीद ना हो, क्योंकि यीशु मसीह आपको खौफ और नाउमीदी की रूह नहीं देता, बल्कि वो आपको ताकत और कुव्वत बख्शता है। आप बहुत सी चीजों में से गुजरेंगे, मगर एक चीज है जिसे आप कभी भी नजरअंदाज नहीं कर सकते, और वो यीशु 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 है। वो बेचैनी और डिप्रेशन को शिकस्त देता है, वो गुर्बत को शिकस्त देता है, और ये सिर्फ यीशु ही कर सकता है। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं, बल्कि वो हमारी दुआओं का जवाब है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं है, बल्कि वो हमारी वाहिद उम्मीद है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं, या वो मुख्तलिफ रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि खुदा के पास जाने का वही वाहिद रास्ता है। खुदा की नाकाबिले यकीन ताकत, उसके कलाम की कुव्वत
और लाजवाल हजूरी को हासिल करने के लिए तैयार हो जाएं।